آسو منهج کس گچ آسو عقید کس گچ آسو مدا و مقصد غور و تدبر علم اسبات يمسات سر علم زانك مگر علم برح چیز علماء اکرام کینزم چیزم کن اشار یسن کردو علم برح چیز عقید منهج حجم یہ منهج اس منهج صحیح آسو اور علم بروح گزی چا عقیدہ صحیحہ آسو واری ہم سالم جوانم چی غلط فہمی تم چی لفظ کرن استعمال عقید تی تو منحج یم سات عقید چی وچن عقید مانے چو الگ نیر یم سات منحج چی انسان بیان لاغن کرن پر لاغن منحج چی تم سات الگ وات حق نیر مگر یم سات وچوس علم بروح چھتا گوڑ تمن علماء کرامن سے پرن صحبت اختیار کرن پرن پان تمن سے ملاون رلاون تمن سے دوحل روتل بسر کرن یتن علماء کرام درس آسن تمن یتن علماء کرام حچن ناون آسن اور گوڑ جن چیز منحج حچناون کائنات غرب اور احمد چیز منحج حچناون پنی زندگی مبارکہ اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کس نے رٹ سجک میون باب میون بزرگ ورن مولی صاحب آج تن چھنے سی بوز مت یہ منحج کیا گو یہ عقید کیا گو ایچ بوز مت کلم کیا گو ایچ بوز مت نماز صدق زکاة روز حج ایچ بوز مت یم چیز مگر آج لوگوں سے نوئی چیز مانو یہ منحج منحج منحاج نحج یہ ترشوے لفظ مگر یہ سات وچن چھو قرآن مجید اشتعالی یہ سات سورہ مائدہ مطالعہ چکرن آخی انسان کیا ربن چاہ یہ منحج لفظ استعمال کرنے قرآن مجید اصد ربن فرمو سورہ مائدہ کی حوال لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا یہ طریق جد بڑا رب یہ طریق جد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب فرماؤن میں جدو تے آق شریعتا رب فرماؤن میں جدو تے آق واتا آق ٹریک آق ٹریک اس پر پروزیو ثابت قدم یہ ہوئی ٹریک کرزیو پنی زندگی آدر مستحکم تو مضبوط یہ کم ساتھ کہہ رہے تو مستحکم تو مضبوط ہم ساتھ سے علماء اکرام سے روز رکھیں اور مگر ایک اس انسان اشن آسن پائی یہ چاہے بھی منحج خطر آسن دعا کرن اللہ تعالیٰ مگر حقیقت اصدر امسان اس عقید اصدر کہ امسان چھو بگاڑ ایون دراصل چھنے امسان پائی بکیش اس پنج زبانی پارا اگر اس پچھو دعا سروز اس چھا اللہ تعالیٰ نے اس پانچ وقت نماز فرض کرنا چاہا پانچ وقت اندر چھو آنکھ انسان کس رکوز پرن تروح رکوز دو ہز رات چھو آنکھ انسان فرض موقع دا اور غیر موقع دا یا بعد سنت فرض سنت موقع دا تیمپت سنت یلی من آنکھ انسان حساب چھو لاغن کرو فجرچ نماز زہرچ عصرچ مغربچ عشاءچ نماز یم چھ سارے رکوز سمن ترہ رکوز نماز مگر ترہونی رکوز اندر چھ یہ اللہ تعالیٰ سزم زار بار کر تیل کیا یہ چھ انسان اس عقید صدر پر بگاڑ یو یہ چھ آسن اللہ تعالیٰ زار بار کرنا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم رب زار بار دعا سترہلٹ کرنے کے باوجود چھر امسی سیو زبات یہ من لبن پنی زبان پرنے چھر اور آوے اور میں پیت میں جمعہ صدر تے بیانی اس کا دے کسی انسان اس معرفت حاصل امس تک تک ساتھ قرآن مجید کی آیات بینات سمجھن کی یا
يمسات سورة فاتح شمار الله تعالى جميس آيات عندر بلکه قرآن مجيد ستات قسطن برو شو قرنجو كي سورة مبارك يمن تاكي حاك انسان كري آج سورة مبارك صدر غورو تطبر الله تعالى جميس قرنجت قوائي جانا ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين پرن برو چه ناصر قرنجت الله تعالى سن تعریف کرنی تُو وچھو یہ اللہ تعالیٰ سنس کتاب اتمنس کو تا گہرائی من راس گوڑنے چھی ہے ہی منحج خطر دعا کرن اللہ تعالیٰ سنس منحج کو راست اور یمعت علماء اکرام یہ راست ہاون آسن باون آسن یم سب سوئی شریعت آسن علماء اکرام ہاون تو باون پر ان صحبت کرسے ہو تم نے علماء اکرام ان سے اکتیا ہو پر ان صحبت کرزو تم نے علماء اکرامن سے جکتیا ہو پنیس بچس ونزی یہ گو علماء اکرام پنیس بچس ونزی یہ گو صحیح العقیدہ تھاونو لگاش راونو اور دویم چیز سگو عقیدہ عقیدہ لغوی مانے گو گندن پنن پان قدسل گنڈ حق انسان پنن پان مضبوطی سان الله تعالى سن الدين كان أمورا نسنتي يم الله تعالى سن الدين كان أمور چه يا آك انسان كري پرن پان مضبوط انسان آتا در بان مرحج کو بائت پر پاکر عقيد کو پرن پان گنڈ کرن بند کرن اور شریعت سندر لغوی مانا استلاحی مانا چه عقيد کی کہ تو انہوں اللہ تعالیٰ سے پڑھ ایمان کتاباً پڑھ ایمان رسولاً پڑھ ایمان تقدیر سے پڑھ ایمان اور حق پڑھ ایمسان آکے انسان ایمان چاہتا پاتھ یہ جائم زندگی آندر گا چھے تقدیر سے اندر خور و شر ایمیش آپ پڑھ ایمان آسن ہونا مد مگر ایمسان ایمیس تھوڑا واو چھے ایمان آتھ ایمان اس تمساد چھے ایمسان ایمان ایمیس نشاہت چھالا اوائی چاہت انسان حکم لگاوان عقید اس پر گیا امساد امسان عقید چھ خراب آسان یہ کت پڑھ ترے کس انسان اس پر گیا امس صاحب اسن چھ عقید خراب امساد یہ انہیں آستان اس پر دو اگر یہ تو شرارت کہسو مگر تو اگر سو برداش تکیاز یہ چھ آخ غلط فہمی ور فہلاو امساد آخ انسان چھ لاغن شرکس مخالفت کا ہو امتوں جواب چاہتاً واپس امساد امس مولوی صحبس امکر امس چھو بکس نعوذ باللہ اولیاء اکرام دیتا امس چھو آسر بکس کی اگر کسی انسان امساد برحکالی ہوس کیا ٹائم برو ہوس